अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। तो आज का ना वाला है स्टॉकर बाय वाइबा फातिमा। चलें जी, रेडी हो जाए इस अमेजिंग सफर के लिए। आज कसरी कारदार में रंगबो का सैलाब उमड़ आया था। आखिर इतने बड़े ब्यूरोक्रेट मेमून कारदार की लाडली छोटी बेटी तरूम मेमून कारदार की शादी थी। मेमून कारदार ने अपनी बेटी का रिश्ता अपने सगे भाई और शहर के बड़े बिजनेस टाइकून हारून कारदार के बेटे शाहजेब से तय की थी। वो मसले हुर बनी पूर सर धज कर पार्लर के बड़े आईने में अपना झलमिलाता क़यामत ख़ेज़ नाजुक कोमल वजूद देख रही थी। अपनी चाहत को पा लेने की खुशी उसके अंग अंग से फूट रही थी, इसीलिए दुल्हनापे का रूप भी टूट कर आया था। उसके गुलाबी और सफ़ेद चेहरे पर खुशी की जितनी बहारें उतरी हुई थी, वो खुद से भी निगाहें चुरा रही थी कि मुबादा खुद को खुद की ही नज़र न लग जाए। अनारी सुर्ख रंग उसकी दूधिया रंगत पर होश रुबा रूप लिए उतरा था। अब उसकी तवज्जो अपने अरेबिक डिज़ाइनर मेहंदी से रंगे हाथों पर पड़ी। मखमल की तरह नरम मुलायम गुलाबी हाथों पर मेहंदी का रंग बहुत फीका था। हालांकि रात तक उसकी कज़न्स उसे इस हवाले से छेड़ रही थी कि जैसे तूफ़ानी किस्म की शाहज़ेब की मोहब्बत है तो मेहंदी का रंग तो स्याह ही पड़ जाएगा। वो अपनी मेहंदी के डिज़ाइन में छुपे ऐस को बड़ी गौर से देख रही थी कि दफ़ातन कानों में एक जहरीली किसी ऐसे ही जैसी फंकार गूंज उठी। तुम्हें अब भी लगता है मैं तुम्हें किसी और को होने दूंगा? अगर ऐसा लगता है तो यकीन करो, इस सदी के सबसे बड़े लतीफ़े पर यकीन किए बैठी हो। होश करो। अंगूठे में फंसाकर शहादत की उंगली उसके माथे पर बुरी तरह बजाई गई थी। इसकी दहकती चोट और धमक वो अब तक अपने माथे पर महसूस कर रही थी। तरूब, तुम्हें पता है आज संदान पाशा पाकिस्तान वापस आ रहा है। अल्फाज नहीं थे, गोया बारूद का भरा पहाड़ था जो उस नाजुक जान के सर पर फटा था। वो फटी फटी क्रिस्टल ग्रे आंखें लिए अपनी आपी को यूं देख रही थी जैसे समझने की कोशिश कर रही हो कि नेहा ने उसे क्या कहा है। वो उसे इतला देकर जा चुकी थी जबकि उसके पैरों तले से ज़मीन ज़रूर सिरक गई थी। कानों में कुछ जहरीले गलीज़ और खटिया जुमलों की बात गुस्सी होने लगी। मैं तुम्हें हासिल करना चाहता हूँ। क्यों? ऐसा क्यों? क्योंकि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। ये मोहब्बत है या हवस? और मुझे आपकी मोहब्बत के मीम से भी नफ़रत है, समझे आप? क्यों? क्या ख़राबी है मेरी मोहब्बत में? इस बेबाकी और ग़लाज़त के ढेर को आप मोहब्बत कहते हैं? किसी पर उसकी ज़िंदगी तंग कर देना, किसी को खौफ व हरास में मुब्तला रखना, किसी मजबूत और पाकीज़ा रिश्ते के बगैर उसे बार बार छूकर हरास करना। वो चिल्ला उठी थी। संदान पाशा उसकी बड़ी और इकलौती फूफो का लाडला बेटा था और कुछ अर्सा पहले तक उसका सबसे बेहतरीन दोस्त, गमख्वार, जिसे वो अपना मेहरबान और शफीक सा बड़ा भाई समझती रही थी क्योंकि वो उससे तकरीबन 9-10 साल बड़ा था। उस पर तजाद वो और नेहा अपने माँ बाप की दो ही औलादें थीं। वो बिला झिझक उसके साथ कहीं भी किसी भी वक्त आती जाती रहती थी। वो उसकी हर छोटी सी छोटी बात का ख्याल रखता था, हर वक्त उसकी हिफाजत करता था। फूफा का इंतकाल उस वक्त हुआ जब संदान तकरीबन 14 साल का था। तब से अब तक उसके पापा ने अपनी जॉब के साथ साथ संदान के पापा पाशा इस्माइल का सारा बिजनेस भी संभाल रखा था। वो लोग अपने अलग बंगले में ज़रूर रहते थे, मगर संतान का ज़्यादा वक्त कसरे कारदार में ही गुजरता था। ये उसकी 18वीं सालगिरह थी और वो अपनी तालीम मुकम्मल करके अपना बिजनेस संभाल चुका था। उस दिन वो वाजिद था, वो उसे कोई सरप्राइज़ देना चाहता है, इसलिए उसे अपने साथ फार्म हाउस ले जाना चाहता है। वो थोड़ी नखरे के बाद मान भी गई थी। लैम्बोर्गिनी हवाओं से बातें कर रही थी। वो उसके हमरा बैठी थी। गाड़ी ड्राइवर ड्राइव कर रहा था और वो शर्मीली सी मुस्कान लबों पर सजाए उससे मुसलसल शाहज़ेब की बातें किए जा रही थी। आपने कहा था आप पापा से बात करेंगे। शाहज़ेब ने बड़ी मुश्किल से ताई अम्मी को मनाया है। वो अब मेरी तरफ से पेशरफ्त के मुंतज़िर हैं। दान, आपने बात क्यों नहीं की? कौन सी बात? तुम्हारे रिश्ते की? आज के सरप्राइज़ के बाद ही अम्मू जान से करने वाला हूँ बात। उसने लबों पर मखसूस पुरस्रार सर से मुस्कुराहट सजाए अल्फाज अदा किए थे तो तारुब सर हिलाकर अब खिड़की से बाहर देखने लगी थी। जाने कौन सा इलाका था, काफ़ी सरसब्ज़ और शादाब था। उसे कुदरती मनाजिर बहुत अट्रैक्ट करते थे। काफ़ी तवील ड्राइव के बाद गाड़ी जैसे जंगल के बीचों बीच एक बड़े गेट से अंदर दाखिल हुई थी। वो दोनों गाड़ी से उतरे तो संदान ने करीब आकर उसका हाथ थाम लिया। वो चूंकी थी। चलो सरप्राइज़ है। उसकी बात पर वो हंसी। वो उसे हमरा लिए जैसे किसी शीश महल में दाखिल हो गया था। लग्जरी तरीन फार्म हाउस की तवील तरीन राहदारियों से होते हुए वो एक बहुत बड़े कमरे के दरवाजे के सामने खड़ा था। मेरी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा राज इस दरवाजे के उस पार है।
جاننا چاہوگی؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ بالکل، وہ مسکراتی۔ وہ اسے لیے اندر داخل ہوا۔ کمرہ اگرچہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا مگر پھر بھی تروب کو اندازہ ہو گیا کہ وہ کمرہ بہت بڑا ہے اور اس کے 3-4 مختلف حصے ہیں۔ ایک طرف اگر فل سائز بیڈ پڑا ہے تو دوسرا حصہ سٹنگ ایریا ہے۔ ایک طرف الماریاں بنی ہیں تو دوسری طرف کتابوں کی الماری ہے۔ وہ اندر داخل ہوئے۔ سندان پاشا نے سوئچ بورڈ پر ہاتھ مارا اور کمرہ پوری طرح روشن کر دیا۔ سندان پاشا نے ایک نظر اپنے کمرے کی جانب دیکھا اور ایک گہری سانس اپنے اندر کھینچی، اور اب وہ اپنے پاس کھڑی اس افسرہ کے چہرے کے تاثرات جانچ رہا تھا، جو حیرت سے پھٹی پھٹی آنکھیں لیے کمرے کے در و دیوار پر سجی اپنی بچپن سے لے کر اب تک کی تصاویر دیکھ رہی تھی۔ ان میں سے کچھ تصاویر ایسی تھیں جنہیں دیکھ کر اس کا ڈوب مرنے کا دل چاہ رہا تھا۔ وہ کسی تصویر میں نہا کر باتھ روم میں اپنے کمرے میں اپنے بال سکھا رہی تھی تو کسی تصویر میں اوندھے منہ بیڈ پر قابل اعتراض حالت میں لیٹی کتاب پڑھ رہی تھی۔ کسی تصویر میں وجود پر دوپٹہ سرے سے موجود ہی نہیں تھا تو کوئی نائٹ گاؤن میں تھی۔ اسے سانس بھی پھنس پھنس کر آ رہی تھی۔ صدمے، خوف اور وحشت کی شدت سے کوئی گولا سا گلے میں پھنس گیا تھا۔ وہ وحشت بھرے انداز میں آنکھوں میں دہشت بھرے آگے بڑھی اور جھپٹنے کے سے انداز میں الماری کھول دی۔ آج اس نے شدت سے چاہا تھا اس کی ہر سوچ، ہر اندازہ غلط ثابت ہو جائے، مگر ایسا ممکن نہیں ہو پایا تھا۔ وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ سالوں سے اس کے کمرے سے اس کی چیزیں اور انتہائی پرسنل گم شدہ چیزیں سامنے ہی اس الماری کی زینت بنی ہوئی تھی۔ وہ ایک جھٹکے سے اس کی جانب پلٹی تھی۔ سیکنڈز لگے تھے ابھی کچھ دیر پہلے جن آنکھوں میں معصومیت، شوق اور فطری تجسس کا جہان آباد تھا، وہیں اب نفرت، گہرے دکھ، صدمے نے جگہ لے لی تھی۔ تو وہ آپ تھے، ہے نا؟ شروع دن سے آپ تھے جنہوں نے میری زندگی جہنم بنا دی، وہ حلق کے بل چلائی تھی۔ سر پر جانے کون سا جنون سوار ہوا تھا کہ وہ بھوکی شیرنی بنی آگے بڑھی اور وہ واہیات اور بےہودہ تصویریں اتار اتار کر لائٹ برون ماربل پر پھینکتی انہیں چکنا چور کر گئی۔ وہ شخص جو اس کا نائٹ میئر بن کر اس کی زندگی عذاب سے بھی بدتر بنا گیا تھا، وہ مہربان سا کسی ٹھنڈی چھاؤں جیسا دھیمے اور نرم مزاج کا حامل سندان پاشا تھا۔ یہ لرزہ خیز انکشاف وہ کسی صورت برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ اسکول سے لے کر اب تک اسے یوں لگا کرتا تھا ایک آوارہ بدنیت سایہ ہے جو اس کے پیچھے پڑ گیا ہے۔ وہ کبھی اکیلی تو کہیں جانے کا تصور کر ہی نہیں سکتی تھی کہ وہ اس کی زندگی اندھیروں میں ڈبا کر سیاہ ماسک لگائے اس کے کانوں میں غلیظ سرگوشیاں کرتا، اسے کہیں سے بھی چھو جاتا تو دنوں تک وہ اپنے جسم کو رگڑ رگڑ کر دھوتی، نڈھال رہتی تھی۔ اسے اب یاد آیا وہ جہاں جہاں ہراساں ہوتی رہی تھی وہاں یہ شخص موجود تھا۔ اس نے اپنے پاپا ماما کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا تھا۔ جب باریک بینی سے کروائی گئی تفتیش کے بعد بھی میمون کاردار کو اس کی بات کا کوئی سرا ہاتھ نہ لگا تو انہوں نے اسے مشہور سائیکالوجسٹ کو بھی دکھا دیا تھا، جس سے وہ خاصا ناراض بھی ہوئی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں اپنے واش روم تک میں ڈر جایا کرتی تھی۔ رات کو وہ سو نہیں پاتی تھی کہ اسے لگتا اس کے آس پاس کمرے میں کوئی موجود ہے۔ اسے لگتا دو خطرناک شکاری آنکھیں ہمہ وقت اس کا تعاقب کرتی ہیں، اس پر اپنی گدھ سی شکاری نظریں رکھتی ہیں۔ یہ احساس اسے خوف و دہشت کے ساتھ جینے پر مجبور کر گیا تھا، اور اب وہ گدھ، وہ سٹاکر اس کے سامنے موجود تھا، اپنے پورے چاہ و جلال کے ساتھ، اپنی پوری تمکنت و غرور، اپنی ہولناکیوں کے ساتھ۔ وہ دراز قامت خوبرو شخص جو اپنے آپ میں کسی یونانی دیوتا سے کم وجہ نہیں تھا، پورے قد سے اس کی نظروں سے بہت پستی میں گرا تھا۔ اپنی مردانہ وجاہت کی بدولت ثانی یوسف کہلانے والا شخص کردار کے حوالے سے سایہ یوسف کے قریب قریب بھی نہیں تھا۔ وہ جارحانہ تیور لیے آگے بڑھا تھا، ایک ہاتھ سے اس کا بازو دبوچ کر اپنے قریب کھینچ کر دوسرا ہاتھ اس کی کمر کے گرد حمائل کیا، اور وہ جو حقیقت کھلنے پر جنونی سی ہو چکی تھی، اس مصیبت کی طرف تو دھیان ہی نہ گیا کہ بڑی آسانی سے وہ یہاں اپنے گھر اور شہر سے میلوں دور اس ہوس پرست بد کردار گدھ کا تر نوالا بن سکتی تھی۔ اب جب احساس ہوا تو وہ خوف کی شدت سے سر تپے دھلے ہوئے لٹھے کی مانند سفید پڑ گئی تھی۔ چھوڑیں مجھے! اپنے بدرپن اس شخص کا لمس اسے کسی سانپ کے زہر سے بھی زیادہ زہریلا لگا تھا۔
اسی لیے وہ تڑپ اٹھی تھی۔ ہاں میں تھا، وہ میں ہی تھا۔ تمہیں تو بہت پہلے اپنے اس عاشق آوارہ دیوانے کو پہچان لینا چاہیے تھا، میری خوشبو سے، میرے دیوانے پن سے۔ تب شاید تم میرے سامنے اس شہزیب کا نام لینے سے پہلے 1,00,000 مرتبہ سوچتی۔ اس نے جھک کر بڑے دھڑلے اور دیدہ دلیری سے اس کی چھوٹی سی ناک کے ہیرے کی لونگ پر اپنے دہکتے لب جمائے تھے۔ تروب کا دل کیا آج خود پر پٹرول چھڑک کر یہیں آگ لگا دے۔ دوزخ کی آگ کی لپٹیں اسے اپنے جسم کو جھلساتی محسوس ہوئی تھی۔ تبھی وہ اس کا منہ، گردن اور سینہ اپنے ناخنوں سے نوچتی، بلک بلک کر روتی تھی، مگر اس بے حس پتھر بے غیرت شخص پر کسی بات کا اثر نہیں ہو رہا تھا۔ اب پرسکون ہو جاؤ میری جان، دھان پان سی ہو اور لگی ہو غصے میں ہچکولے کھانے۔ یہ نہ ہو میری غربت سے پہلے اپنا کوئی بیج پرزہ توڑ بیٹھو۔ بابو اس کی پرسہلاتا انتہائی شفاف لہجے میں مگر مسکراتے ہوئے بولا تھا، چھوڑو مجھے، ہاتھ مت لگاؤ، اپنے یہ غلیظ گندے ہاتھ مجھ سے دور ہٹاؤ تم، میں اپنے آپ کو آگ لگا دوں گی۔ وہ بلکتے ہوئے چلائی تھی، جتنا ہو سکتا تھا وہ اس کے شکنجے سے بچ نکلنے کی مزاحمت کر رہی تھی، مگر یہ شیر کے پنجوں میں پھنسی ہنی جیسی مزاحمت تھی۔ وہ بہت جلد تمام لحاظ بھلائے آپ سے تم پر آئی تھی۔ جب سامنے کھڑے شخص نے کسی رشتے کا لحاظ نہ کیا تو وہ کس خوشی میں کرتی؟ تم صرف میری ہو تروب، تمہارے اس وجود پر صرف میرا حق ہے۔ تمہیں اندازہ لگانے میں آسانی ہو گئی ہوگی کہ میں تمہیں کتنا چاہتا ہوں، تم سے کتنی محبت کرتا ہوں۔ میں امو جان سے بات ضرور کروں گا، لیکن میرے اور تمہارے رشتے کے متعلق، اور تم میرے حق میں فیصلہ کرو گی۔ یو گیٹ دیٹ؟ وہ اس کی برستی آنکھوں میں اپنی سرخ ڈارک براؤن آنکھیں گاڑتا ہوا سنجیدگی سے بولا تھا۔ قریب اتنے تھا کہ اس کی سانسوں کی تپش تروب کو اپنے لبوں پر پڑتی مزید کراہٹ سے دوچار کر رہی تھی۔ اس پر تزاز آری کی نوک کی طرف چبھتی اس کی بات اس کی روح تک بلبلا اٹھی تھی۔ میں مر جاؤں گی مگر کبھی رشتے کے تقدس کو پامال کرنے والے ایک ہوس پرست، بد کردار، بد کماش اور آوارہ شخص سے شادی نہیں کروں گی۔ تم تو بھول جائیں کہ ایسا ممکن ہے۔ اپنی پوری طاقت لگا کر اس نے اس شخص کو خود سے دور جھٹکا تھا، جبکہ اس کے اتنے حد تک آمیز الفاظ کے باوجود سامنے کھڑے شخص کے برفیلے سرسی تاثرات میں کوئی خاص فرق نہیں آ رہا تھا۔ تمہیں اب بھی لگتا ہے میں تمہیں کسی اور کا ہونے دوں گا؟ اگر ایسا لگتا ہے تو یقین کرو کہ اس صدی کے سب سے بڑی لطیفے پر یقین کیے بیٹھی ہو۔ ہوش کرو۔ اس نے آگے بڑھ کر انگوٹھی میں پھنسا کر اس کے ماتھے پر شہادت کی انگلی بجائی تھی۔ وہ اپنی قدم پیچھے لینے لگی۔ یہ تمہاری بھول ہے سندان پاشا، تم اپنی اس زندگی میں تروب میمون کاردار کو حاصل کر سکتے ہو۔ تم دنیا کے آخری شخص بھی ہوئے تو تم سے شادی کرنے کی بجائے میں مرنا پسند کروں گی۔ وہ بولی نہیں، پھنکاری تھی، جس پر وہ یوں مسکرایا جیسے کوئی کسی بچے کی احمقانہ گفتگو پر مسکراتا ہے۔ حاصل کرنے کے لیے شادی جیسے بکھیڑے کی ضرورت ہی کیا ہے ڈارلنگ؟ اپنی ان تصاویر سے یہ اندازہ لگا لو کہ میں تمہیں کس حد تک انوالو ہو چکا ہوں۔ وہ کہتا قدم قدم اس کی جانب بڑھ رہا تھا، اور تروب کو لگ رہا تھا جیسے کوئی عفریت اسے سالم نکلنے کو اس کی طرف قدم بڑھا رہی تھی۔ میرے منظور بے لگام محبت کسی شادی وادی جیسی حد بندی کو نہیں مانتی، یہ بات بھی تم اچھے سے سمجھ گئی ہوگی۔ دور رہو، اپنے قدم وہیں روک لو سندان پاشا۔ وہ اندر سے کسی سوکھے پتے کی مانند لرز رہی تھی۔ اس کے زہریلے الفاظ اس کی رگوں کو نیلا کر چکے تھے، مگر وہ اس حیوان کے سامنے خود کو کمزور ظاہر نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ دیوار سے جا لگی تو اس نے قریب آ کر دائیں بائیں اپنے ہاتھ رکھے تھے اور اس کے چہرے کے قریب جھک کر اس کی قاتل کرسٹل گرے آنکھوں میں جھانکنے کی کوشش کی۔ یہ شادی کی رسم تو صرف تمہاری تسلی کے لیے ہے میری جان۔ اب وہ اپنے دائیں شہادت کی انگلی پر اس کے کھلے بالوں کی لٹ لپیٹ رہا تھا۔ تروب نے روتے ہوئے نفرت سے اس سے منہ پھیرا۔ بزنس ڈیلنگ کے لیے 2-3 مہینوں کے لیے سوئٹزرلینڈ جا رہا ہوں، بس اتنا وقت ہی سوچنے کے لیے دوں گا، تب تک اپنے دماغ سے یہ شہزیب جیسی خرافات نکال باہر کرو۔ مجھے گھر جانا ہے، پیچھے ہٹو، مجھے جانے دو۔ پھنکاتے سے لہجے میں اس نے اس کا بازو پیچھے ہٹانے کی کوشش کی تھی، مگر اس پر متعلق اثر نہیں ہوا تھا۔ نہیں تو آج ابھی اسی وقت سب کچھ یہاں ہماری محبت کے حق میں ہے، یعنی موقع بھی ہے، دستور بھی، ماحول بھی ہے، اور یہ فل سائز بیڈ بھی۔ اس نے پراسرار سا مسکراتے اپنے پیچھے چاروں طرف سے جالی میں چھپے گول بیڈ کی جانب اشارہ کیا تو تروب کا غم و غصے کی شدت سے روم روم سے لگو پڑا۔ چٹاخ!
अपनी दास में तरूब ने अपनी पूरी ताकत से उसके मुंह पर जन्नाटेदार थप्पड़ जड़ दिया था। तमाचे की बाज से कमरा गूंज उठा। वो डेढ़ तो टस से मस न हुआ, अलबत्ता तरूब को लगा उसका बाजू जड़ से उखड़ गया है। वेरी नाइस, तुम छूती हो तो और भी अच्छा लगता है, सुकून महसूस होता है। वो उसे इस थप्पड़ के फवायद गिनवा रहा था। भाड़ में जाओ, बल्कि जहन्नम में मर जाओ तुम्हारी कब्र में कीड़े पड़ेंगे घटिया आदमी। वो और तो कुछ न कर पाई, अब बददुआओं पर उतर आई। तब उसने बहुत अचानक उसे खींचकर अपने सीने में भींचा तो तरूब को अपनी रूह हवाओं में मुअल्लिक होती महसूस हुई। अपनी इतनी तजलील और इतनी तौहीन पर वो अपने होश कायम नहीं रख पाई थी और बेहोश होकर एक तरफ गिर पड़ी। उसकी जब आँख खुली तो वो अपने कमरे में थी और पता चला वो जा चुका है। वो मुसीबत टली तो उसने अपनी बड़ी बहन नेहा के ज़रिए पापा तक अपनी पसंदीदा की खबर पहुंचाने में बहुत जल्दी की थी। तकरीबन 6 माह हो चुके थे। जाने क्या हुआ, वो वापस ही नहीं आया। दोनों घरों में शादी की तैयारियां ज़ोर शोर से शुरू हो गई थी। तरूब ने सुख का सांस लिया था और अब जब शादी में एक हफ्ता बाकी था, नेहा ने उसे खबर दी थी कि वो वापस आ रहा है। इस खबर के साथ उसे ऐसा लग रहा था जैसे वह बरहाना सर किसी झिलसते तपते रेत के सहरा में नंगे पांव आ खड़ी हुई है। दिमाग बिल्कुल सुन और सोच हर एहसास से आरी हो चुकी थी। अगर कुछ दिलो दिमाग में था तो वो ये कि वो अब इस मुसीबत से कैसे जान छुड़ाएगी, आखिर क्या करेगी। वो लौट आया। लम्हा लम्हा तरूब की जान जैसे सूली पर लटकी रही। उसे लगा अभी कोई अफरी अतैगी और उसके सर पर क़यामत बर्पा करके उसे जिंदा दरकोर कर देगी। मगर फिर हैरत अंगेज़ तौर पर कुछ भी नहीं हुआ। वो छुप छुप कर देखती रही। वो घर में ढोलकी और अपटन के फंक्शन में बिल्कुल नॉर्मल घूम फिर रहा था। उसने तरूब से मिलने की कोशिश नहीं की थी, ना ही उसके सामने आया। और आज मेहंदी का फंक्शन था। वो मल्टी कलर लहंगे में मसनूई फूलों का जेवर पहने सजी सवरी आसमान से उतरी कोई हूर लग रही थी। वो इस वक्त अपने कमरे में अकेली ड्रेसिंग के सामने खड़ी अपने कान की बाली ठीक कर रही थी जब कमरे के दरवाजे पर हल्की दस्तक हुई। आ जाएं, तरूब ने धीमे से कहा। मगर नौबात का अक्स शीशे में अपनी पुष्ट पर देखकर उसकी रूह ज़रूर फना हुई थी। वो बुरी तरह वहशत ज़दा होकर एक झटकी से उसकी जानिब मुड़ी। कैसी हो? डार्क चॉकलेट ब्राउन टू पीस में वो दराज कद खुबरू शख्स डार्क ब्राउन आंखों में शौक का एक जहान आबाद किए वो मबहूर सा मुस्कुराकर उसे देखते उससे पूछ रहा था। ठीक ठीक हूँ, गले से आवाज़ फंस फंस कर निकली। बहुत अच्छी लग रही हो, काला टीका लगा लो, किसी की नज़र न लग जाए। वो काफ़ी दोस्ताना लहजे में मुस्कुरा कर बोला था और उसका ये अंदाज़ तरूब को हज़म नहीं हो रहा था। समझना है उसे नफ़रत जताते उसे फटकार दे या फिर नॉर्मल बिहेव करे। क्या वो सब एक भयानक डरावना ख्वाब था? क्या ये शख्स अपने किए पर पेशेमान है? क्या वो सब ये भूल गई है? क्या मूव ऑन करना चाहता है? क्या वो सब महज माजी का तलख किस्सा था? हो सकता है आगे जाकर अपनी हर गलती, अपने हर गुनाह की माफ़ी मांग ले। हो सकता है वक्ती तौर पर बहक गया हो सकता है सुधर गया हो। अब कौन से मुराकबे में खोई हुई हो। सब नीचे बाहर तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। चलना नहीं है क्या? मामी ने तुम्हें लेने भेजा है मुझे। अब की बार उसने उसकी आंखों के सामने हाथ लहराया तो वो सटपटा कर होश में आई। चलें, उसने आहिस्तगी से कहा और उसके हमरा कमरे से बाहर निकल गई। उसने बुरी तरह अपना सर झटका था। इस कदर खुशी के मौके पर वो इस काबिल नफरत शख्स और बात के बारे में सोचना तक नहीं चाहती थी। वैसे भी आज के बाद से तो वो शख्स एक भयानक ख्वाब की तरह की सहपारी ना बन जाएगा। वो मुकम्मल तैयार थी। घर फ़ोन कर दिया था तो नेहा आपी फैज़ान भाई के हमरा उसे लेने आने ही वाले थे। मगर उससे पहले ही उसके लिए क़यामत आ गई थी। बहुत अचानक सैलून नस्वानी चीखों पुकार की दिलखराश आवाज़ों से गूंज उठा था। ये शहर का मशहूर ब्यूटी सैलून था। आज इसके इर्द गिर्द हाई अलर्ट जारी कर दिया गया था। सैलून के बाहर काफ़ी सख्त सिक्योरिटी का इंतज़ाम किया गया था कि मैमून कारदार के जितने ज़्यादा दोस्त थे तो दुश्मनों और राइवल्स की भी कसीर तादाद मौजूद थी। मगर इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी के बावजूद सैलून पूरी तरह जैसे हाईजैक हो चुका था। वो लोग भारी असलहे समेत चींटियों की तरह बड़ी तादाद में स्याह पैंट शर्ट्स में स्याह मास्क मुंह पर चढ़ाए हर तरफ फैल गए थे। तमाम धड़के वहम वसवसे किसी असलहे की तरह उसे निकलने को मुंह खोलकर उसके सामने आन खड़े हुए। वो जो तेज़ी से दिमाग चलाती बिजली की इसी फुर्ती से अपने पापा का नंबर मिला रही थी, आन की आन वो लोग उसके सर पर पहुंच गए। तरूब की चीखें उसके मुंह में ही कहीं दब गई। उसके मुंह पर रखे जाने वाले रुमाल ने उसे पूरी तरह अंधेरों में डुबा दिया था। शादी वाला घर मातम गदे में बदल चुका था और सुबह से दिन के 4 बज चुके थे। मैमून कारदार ने पूरा शहर बंद करवा दिया। ज़मीन आसमान एक कर दिया था मगर तरूब का कुछ भी पता नहीं चल रहा था। किसी दुश्मन ने बहुत छुपकर और बड़ा कारोबार किया था जिसकी ज़रबें पूरे ख़ानदान को हिला गई थी। इधर वो होश में आई तो खुद को एक अंधेरे कमरे में बंद पाया। वो अच्छी तरह जानती थी
یہ نیچ حرکت اس نیچ، غلیظ اور گھٹیا شخص کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا تھا، جو اپنے کے بھیس میں آستین میں چھپا کوئی سانپ ثابت ہوا تھا۔ وہ لاکھ روئی، چیخی، چلائی، مگر سنوائی نہ ہوئی۔ آخر دن کے تقریباً 3 بجے کے قریب دروازہ کھلا۔ وہ سہم کر کمرے کے کونے میں سمٹ سی گئی، مگر کمرے میں 2-3 فربہ مائل عورتوں کا دخل ہوتے دیکھ سکون کا سانس خارج کیا۔ کون ہو تم لوگ؟ اور اپنے نیچ اور گھٹیا مالک کو کہو یوں بزدلوں کی طرح چھپ کر کونے خدروں میں نہ چھپے۔ یہاں میرے سامنے آ کر مجھ سے چٹاخ ایک سناٹے دار تھپڑ نے اس کا سر پوری طرح گھما ڈالا۔ تروپ نے حیرت و صدمے سے گنگ چہرے پر ہاتھ رکھے ان عورتوں کو دیکھا جو اس کے سامنے کھڑی اسے سر تپیر بڑی عجیب نگاہوں سے گھور رہی تھی۔ وہ تروپ میمون کاردار جسے آج تک کسی نے پھولوں کی ڈالی سے نہ چھوا، یہ تھپڑ اس کی روح تک کو گھائل کر گیا تھا۔ وہ بے یقین تھی، بے تحاشا بے یقین۔ یہ بے یقینی کیوں تھی آخر؟ جانے کیوں اس بات کا یقین تھا کہ وہ شخص چاہے اسے برباد کر سکتا ہے مگر کوئی جسمانی تکلیف یا اذیت نہیں پہنچا سکتا۔ آج تک کب اسے کوئی جسمانی ذک پہنچائی تھی جو اب ایسا کرواتا؟ تم لوگوں کی ہمت! وہ حلق کے بل چلانا چاہتی تھی، مگر پھر تروپ کی دلدوز چیخوں سے کمرہ گونج اٹھا تھا۔ وہ دیو ہکلوتے کسی بھوکے جانور کی طرح اس پر جھپٹ پڑی، نازک جان کو ایسا دبوچا کہ تروپ کو زمین و آسمان اپنی نگاہوں کے سامنے گھومتے محسوس ہوئے تھے۔ بہت عجیب طرح کا تشدد تھا، انتہائی انسانیت سے اس قسم کا سلوک۔ وہ پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا کرنا چاہتی تھی کہ ایک اس کا بیش قیمتی نازک جالی دار لباس جگہ جگہ سے پھاڑ رہی تھی، تو ایک اسے دبوچے وحشیانہ طریقے سے اس کی جیولری اس کے وجود سے نوچتے اس کا میک اپ خراب کر رہی تھی۔ سنہری زلفوں سے مصنوعی پھولوں کو نوچ کر ہیئر اسٹائل بھی سارا تباہ کر دیا گیا تھا۔ کچھ ہی دیر میں اس کی ایسی حالت بنا دی گئی تھی جیسے کہ وہ گلاب کی سرخ کلی ہو اور کئی لوگوں نے اسے پیروں سے مسل کر کچل ڈالا ہو۔ وہ کچھ نہیں کر پا رہی تھی سوائے چیخنے چلانے کے۔ جب وہ یہ کر چکی تو اسے گھسیٹتے ہوئے کمرے سے باہر نکال لائی تھی۔ جانے کون سی جگہ تھی؟ اسے کچھ دکھائی اور سنائی دیتا تو تب نہ۔ وہ ذرا سا بھی ہوش میں ہوتی تو جگہ دیکھ کر ضرور ہارٹ اٹیک آ جاتا، یہ سوچ کر کہ وہ اس وقت کہاں موجود ہے۔ رو رو کر ہچکی بن گئی تھی۔ اسے لا کر گاڑی میں بٹھا دیا گیا تھا۔ وہ بچی نہیں تھی جو سمجھ نہ پاتی کہ اب حادثے کے مطلوبہ نتائج پا کر اسے اس حال میں واپس پہنچا کر کون سا تاثر دیا جانا ہے۔ اس کا دل کیا ابھی اسی لمحے اس کا دل پھٹے اور وہ یہیں کہ یہیں مر جائے، مگر کاش اس کی یہ خواہش پوری ہو پاتی۔ راستے میں کئی گاڑیاں تبدیل ہوئی تھیں۔ اسے لا کر آخر کیسر کاردار کے حدود میں واقع ایک چھوٹے سے پارک میں پھینک دیا گیا۔ اسے وہاں گارڈز نے دیکھا۔ اس کا لاشا گھر تک کیسے لایا گیا اسے کچھ بھی معلوم نہیں تھا، لیکن اب کیسر کاردار کے محل نما لاؤنج میں پورے خاندان کے سامنے عدالت ضرور لگی ہوئی تھی، جہاں پاپا سر جھکائے کھڑے تھے، ماما زاروں قطار رو رہی تھی۔ وہ صوفے پر اسے دگرگوں حالت میں سرد و سپاٹ چہرہ لیے بیٹھی تھی کہ رو رو کر آنکھیں بھی خشک ہو چکی تھیں۔ پھٹا لباس، خراب میک اپ میں وہ اس وقت انتہائی مضحکہ خیز قابل رحم حالت میں تھی۔ نیہا نے کندھوں پر شال ضرور ڈال دی تھی اور اب اس کی قسمت کا فیصلہ ہو رہا تھا۔ اس حادثے کا پوری دنیا کو پتہ چل چکا ہے اور مجھ میں اتنا ضعف نہیں کہ پوری زندگی لوگوں کی باتیں سنوں۔ جانے کتنے اور کون لوگ تھے جو میری عزت پر دن دہاڑے نقب لگا گئے۔ معذرت چاہتا ہوں چچا جان، میں یہ شادی نہیں کر سکتا۔ شاہ زیب نے بے تحاشا روتے ہوئے یہ الفاظ ادا کیے تھے۔ تروپ نے سر نہ اٹھایا تھا۔ جیسی اس کی حالت تھی اسے معلوم تھا اب یہ رشتہ کبھی نہیں ہو پائے گا، کہ شاہ زیب نے تو پہلے ہی ایڑیاں رگڑنے کے بعد ماں یعنی تئی امی کو راضی کیا تھا، جو اب بھی بولی تو کچھ نہیں تھی کہ بیٹے کا فیصلہ سن کر کچھ بولنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی تھی، مگر کروفر بھرے چہرے پر بڑے فاتحانہ اور حقارت بھرے تاثرات تھے۔ وہ جانتی تھی شاہ زیب مجبور ہے، بے تحاشا مجبور۔ وہ خود مر جاتا مگر اتنی سنگین صورتحال میں کبھی اسے تنہا نہ چھوڑتا۔ لیکن اب بال اس کے والدین کے کورٹ میں جا چکی تھی۔ اس نے کیسے اپنے والدین کو اس رشتے کے لیے منایا تو وہ جانتی تھی، اور اب جیسے وہ لوٹی تھی کیسے ممکن تھا کوئی عزت دار گھرانہ اسے ڈنکے کی چوٹ پر اپنا لیتا۔ شاہ زیب کاردار نے بات مکمل کی تو ہارون بڑی خاموشی سے اپنی فیملی کے ہمراہ کیسر کاردار سے نکل گئے۔ میری تروپ کا نکاح ابھی اسی وقت اپنے بیٹے سندان پاشا سے کروانا چاہتی ہوں، اور رخصتی بھی ابھی اسی وقت ہوگی۔ پھوپھو سمیہ کی بات پر تروپ نے جھٹکے سے سر اٹھایا کہ پہلے انہیں اور پھر ان کے پہلو میں کھڑے ان کے نمک حرام بیٹے پر ڈالی جو اس کی جان نہیں دیکھ رہا تھا۔ دیکھتا بھی کیوں؟ مقصد جو پورا ہو رہا تھا۔ پاپا میری شادی نہیں۔ تروپ، آپ کو درمیان میں بولنے کی اجازت کس نے دی؟ ہمیشہ لاڈ اٹھانے والے پاپا کا لہجہ یکسر بدل چکا تھا۔
धीमे मिजाज वाले पापा ने बेतहाशा रोते हलक के बल चिल्लाए थे, जैसे उसके अल्फाज रूह पर कोड़े की मानद बरस पड़े हों। क्या वो भी वही समझ बैठे थे, इस बात को हकीकत मान बैठे थे कि जो जाहिर हो रहा था? तभी शायद एक बाप जिंदा दरगोर हो चुका था, मर चुका था। आपी, मैं आपका ये एहसान जिंदगी भर नहीं भूलूंगा। उसने पापा को सुमैया फूफो से कहते सुना तो उसकी रूह तक बुलबुला उठी। पापा, मैं, वो तड़प तड़प कर रोते हुए उन्हें पुकार रही थी। तरूब, अब तुमने एक लफ्ज़ और अदा किया तो मैं मेरा मरा हुआ मुंह देखोगी। संतान, मौलवी साहब को अंदर बुलाओ। आप ही के निकाह अभी होगा, रुखसती भी अभी होगी। पापा फैसला सुना चुके थे। तरूब को लगा वो मर गई है, उसकी जिंदा लाश यहाँ मौजूद है। इतनी बड़ी शिकस्त, इतनी बड़ी हार उसे जंग के मैदान में बिछाड़ा नहीं, मुंह के बल अपने कदमों में गिराया गया था और कुछ पलों का ही खेल था। वो शख्स फातेह बना अपनी फतह के नशे में जो जश्न के तौर पर सबसे गले मिल रहा था। तरूब को अपना वजूद तिनकों की तरह हल्का होकर रेजा रेजा होता फिजाओं में बिखरता महसूस हुआ। ये तुम्हारी भूल है संदान पाशा कि तुम अपनी ज़िंदगी में तरूब मैमून कारदार को हासिल कर सकते हो। तुम दुनिया के आखिरी शख्स भी हुए तो तुमसे शादी करने के बजाय मैं मरना पसंद करूँगी। अपने अल्फाज उसके कानों में गूंजे। इस शख्स से उसने दुनिया में सबसे ज़्यादा नफरत की थी और अब इस शख्स ने ऐसी चाल चली थी कि उसके तमाम दावे धरे के धरे रह गए और अब खुद अपने पूरे होश व हवास में उसने अपना वजूद, अपनी ज़िंदगी इसकी मलकियत में दे दी थी। नेहा उसे पानी पिलाना चाहती थी। वो पत्थर की मूरत बनी बैठी थी। नेहा ने उसका कंधा हिलाया तो वो सोफे पर एक तरफ लढ़कती चली गई। जा रही है।